نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم ناظرین و سامعین، میں عبدالرحیم خان میر خٹک مرزا خیلوی ایک مرتبہ پھر آپ لوگوں کے خدمت میں حاضر خدمت ہوں۔ حاضرین و ناظرین، آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ نیم ملا خطرہ ایمان، نیم حکیم خطرہ جان۔ یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کل یا کسی بندے کے اوپر آپ الزام لگائیں گے یا یوٹیوب چینل کے اوپر، میرا سب سے یہ درخواست ہے کہ جس وقت کسی بھی ویڈیو کو سننا چاہتے ہو تو مکمل دماغ دے کر سننا چاہیے، قلم اور کاپی ساتھ ہونا چاہیے کہ جو نسخہ جو مسئلہ لکھنا ہو اس کو کتاب کاپی میں لکھ کے اپنے پاس امانت کر دیں۔ مثلا میں بتا رہا ہوں کہ جس کا قبض ہو وہ شام کے وقت روٹی کھانے کے بعد سبغول ایک چمچ میں لے کر منہ میں ڈال دے، اوپر سے پانی پی لے۔ اسی طرح کرنے سے 4-5 دن کرنے سے آپ کا قبض ختم ہو جائے گا۔ اور کسی کا دست ہو یا معدے میں گرمی ہو تو اس کو کہتا ہوں کہ بھائی آپ ایسا کر لو کہ شام کے وقت جس وقت سوتے ہو اسی وقت سپیغول کا چیل کا 1 گلاس پانی میں رکھ دیں اور صبح کے وقت نہار منہ اس کو پئیں تو انشاءاللہ معدے کا گرمی اور دست وغیرہ سب ختم ہو جائے گا۔ لیکن دست میں اتنا ٹائم نہیں ہوتا ہے، دست میں 10 منٹ سے لے کر آدھا گھنٹے تک گیلا کرنا چاہیے، پانی میں رکھنا چاہیے، پھر پینا چاہیے۔ ابھی اگر اس کا کسی نے جلدی سن لیا تو بعد میں وہ کنفیوز ہو گیا کہ مجھے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ اس لیے سب سے خواست ہے کہ دماغ دے کر ویڈیو کو سننا چاہیے، ساتھ پین اور قلم بھی رکھنا چاہیے تاکہ آپ نسخہ لکھ سکتے ہو۔ آج کا میرا بات ہے کھانسی پہ۔ حاضرین و سامعین، کھانسی کے 3 اقسام ہیں، ایک پرانی سی پرانی کھانسی، ایک گلا خراب ہونے کی صورت میں، چسٹ خراب ہونے کی صورت میں کھانسی آ جاتی ہے۔ تیسرا وہ کھانسی جس بندے کے پھیپھڑوں کے رگوں میں، پھیپھڑوں میں بلغم پایا جاتا ہے اور تھوڑا سا یعنی سردی دیکھتے ہی کانسنا شروع کر دیتا ہے، سانس لینے میں بھی اس کو دشواری ہوتی ہے۔ سب سے پہلے تو اس کا ایک علاج میں بتا دیتا ہوں۔ آپ لوگ ایسا کر لیں کہ 10 گرام تلسی، جسے پشتو میں ببرائے بھی کہتے ہیں، اس کے پتے لے لے۔ اگر خشک کرنا چاہتے ہو تو پاؤڈر بنا دو، اگر اسی طرح ڈائریکٹلی کرا دے تو مشکل نہیں ہے۔ 10 گرام یہ کر دیا، 5 گرام کالی مرچ یہ کر دیا، اور شہد مل جائے تو بہت بہتر ہے۔ اگر شہد نہیں بھی ملا تو اسی نسبت سے گوڑ 1 عدد، اور ساتھ ہی تلسی، گوڑ، کالی مرچ، ایک چیز اور بھی ہے، اس کو اکٹھا کر کے اچھی طرح پیس لے اور گوڑ جیسا چیز بنا دے، یا چھنے کے دانے سے تھوڑا موٹا سا
दाने दाने बना लें, और जिस वक्त कांसना आता है उसी वक्त चबा लें, या दिन में 4 मरतबा, यानी एक सुबह के वक्त, एक 10 बजे, एक 2 बजे, एक इसी तरह फिर रात को 8-9 बजे खा लिया करें, तो इंशाल्लाह जो भी किसी किस्म का कांसी हो वो भी चला जाएगा। वो छोटा चीज़ है सेब का छिलका, यानी सेब का छिलका, काली मिर्च, तुलसी, अगर शहद मिल जाए तो 2 चम्मच शहद नहीं है तो 1 गुड़। इसका सबसे पहले इसको पीस लें, बाद में इसको आपस में रगड़ा के इससे चने के दाने से थोड़ा मोटा सा दाने बना ले, फिर 4 वक्त 24 घंटे में इसको यूज़ करना है, या आपको जब खांसी जिस वक्त आता है उसी वक्त भी यूज़ कर सकते हो। चबाना है, इसी तरह नहीं खाना है। इसके अलावा जिसका खांसी बहुत पुरानी हो, फेफड़ों के रगे बलगम से भर चुकी हो, सांस लेने में दुश्वारी हो, वो ऐसा कर ले कि ओरिजिनल लस्सी 2 कप और 2 पीस गुड़ आग पे रख दे, उबालते रहें कि 1 कप बाकी रह जाए। जिस वक्त सोते हो नीम गरम पी लेने के बाद सीधा सो जाए, कंबल वगैरह में लपेट जाए। लेकिन एक बात याद रखना कि 5 घंटे से पहले मरते हो पानी नहीं पीना चाहिए। अगर पानी पी लिया तो कोई मज़ायका नहीं, कोई फ़ायदा नहीं। वो भी अगर पानी पीते हो तो नीम गरम से ज़्यादा गरम होना चाहिए। अगर पानी पीना चाहते हो तो नीम गरम से भी ज़्यादा गरम होना चाहिए पानी। इसी अमल को 2 दिन 3 दिन लास्ट 7 दिन दोहराएं। जिस रोज़ आपके सीने से खाला चीज़ जैसा बाहर कांसी के साथ आ जाए तो समझ लीजिए कि आपका बलगम निकल गया। हाज़रीन व समीन, ये चैनल मैंने आप लोगों की खिदमत के लिए बनाया है। मेरा सबसे ख्वाहिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके, फॉलो करके, लाइक करके अपने यार दोस्तों को आगे पेश कर दें, ताकि हर आदमी तक मेरा आवाज़ पहुंच जाए, ताकि हर ज़रूरतमंद को मेरा आवाज़ पहुंच जाए, इससे फ़ायदा उठा ले। भाइयों, इससे पैसा भी बाकी रह जाएगा, वक़्त भी बाकी रह जाएगा, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।